کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ واجب الاحترام ذی عزت و ذی شان ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ لوگ بخوبی جانتے ہیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہ العالیہ کے فرزند ارجمند عاصم جمیل مرحوم مغفور اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں۔ اللہ رب العزت ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں ایک باغ بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ تو یہاں پر مولانا کس طرح اپنے بیٹے کے جدائی میں اشکبار اور اس کی آنکھیں نم ہیں، مولانا یہاں پہ یہ فرما رہے ہیں کہ میرا بچہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک انمول تحفہ تھا۔ اللہ رب العزت نے میرے بچے کا انتخاب نیک بچوں میں کیا تھا۔ اللہ رب العزت ایسے بچے بہت کم لوگوں کو دیتا ہے۔ بظاہر مولانا فرما رہے ہیں اگرچہ میرا بچہ کوئی ڈگری یافتہ نہیں تھا، تعلیم یافتہ نہیں تھا، مگر ان پڑھ ہونے کے ناطے یہ غریبوں کے ساتھ بڑی ہمدردی اور پیار سے پیش آتا تھا۔ ہمارے محلے میں ایک شخص تھا جو بالکل لوور کیٹیگری میں دنیاوی اعتبار کے دنیاوی لوگ اس کو مانتے ہیں، اور زبان کا بھی وہ گونگا تھا، بالکل وہ پاگل پن سی زندگی گزارتا تھا۔ مولانا فرماتے ہیں میرا لخت جگر اس کو لا کر اپنی قیمتی سے ہائی فائی گاڑی میں بٹھاتا تھا، وہ کبھی کبھار پیشاب بھی کرتا تھا، لیکن میرا بچہ ایسا حلیم اور نرم مزاج تھا، کبھی اس کے ماتھے پہ کوئی سرخی نہیں آتی تھی، کبھی اس کا ماتھا اس گندگی کی وجہ سے جو ہماری ہائی فائی گاڑی میں کرتا تھا، میرے بچے کے جبین پہ ناگوار کے آثار نہیں آتے تھے، اور وہ پاگل کسی کو نہیں جانتا تھا، وہ جو مجنون لڑکا تھا کسی کو نہیں جانتا تھا، اگر جانتا تھا طارق جمیل کے بیٹے عاصم جمیل کو جانتا تھا۔ وہ عاصم کو عاصم کے نام سے بھی پکارا نہیں سکتا تھا کیونکہ وہ بیچارہ گونگا ہے، وہ میاں میاں کہہ کر پکارتا تھا، لیکن آج یہ میاں ہم سے رخصت ہو رہا ہے۔ مولانا فرماتے ہیں میں تمام اپنے چاہنے والوں سے یہی مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں، آپ میرے بیٹے کے حق میں اللہ رب العزت سے دعائی مغفرت فرما دے۔ اللہ رب العزت میرے بیٹے کی مغفرت فرما دے، یہ اللہ کی تقدیر ہے۔ اللہ نے میرے بیٹے کو جوانی میں ہی بلا لیا، اللہ ہی جانتا ہے، لیکن مولانا فرماتے ہیں جو میری آنکھیں اس وقت نم ہیں، میری آنکھوں سے آنسو آتے ہیں، اس سے میں بے بس ہوں۔